یہ اون مائکرو ویو سے پیس کا جو میٹیریل ہے یہ ایرانی ہے, لائف ٹائم گارنٹی ہے اس کی, لائف ٹائم گارنٹی ہوتی ہے. 8 کوارٹر ہوتی ہے, 8 بڑی کولی ہوتی ہے, 8 چھوٹی کولی ہوتی ہے, پورا ڈنر سیٹ ہوتا ہے, دو ڈونگے دو ڈسٹ کٹلری کا اپنا سیٹ ہوتا ہے. اس کا قیمت جو السلام علیکم جی, ائیر پاکستان کے ساتھ آپ کا میزبان احسان حمید آج پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہے. ناظرین, نئی جگہ, نئے لوگ, نئی ورائٹی, کم قیمت, وہاں پہ نظر آتا آپ کو ہمیشہ کی طرح ائیر پاکستان. ناظرین, آج کی ویڈیو کافی منفرد ہے اور یونیک بھی ہے کیونکہ میں موجود ہوں پاک افغان بارڈر پہ جناب, بالکل پاکستان اور افغانستان کے بارڈر پہ میں موجود ہوں, یعنی کہ پشاور شہر میں. آج آپ کو پشاور شہر کی بڑی زبردست ورائٹیز اور پروڈکٹس کا ریویو کروایا جائے گا. آپ میرے ساتھ رہیے کیونکہ مجھے بہت زیادہ فرمائش کی جا رہی تھی, جناب آپ نے پاکستان کے آلموسٹ تمام شہروں سے ہمیں ریویو کروایا, پشاور کا ریویو کیوں نہیں کروا رہے. تو بالکل جناب, آج پٹھان بھائیوں کی فرمائش پوری کی جا رہی ہے, ہم لوگ جلدی سے جتنے بھی پشاور پروڈکٹس ہیں ان کا ریویو کرنے کی کوشش کریں گے اور ان کے ریٹس جانیں گے اور ان کے آن لائن ڈلیوری جانیں گے. آپ میرے ساتھ رہیے, اس ویڈیو کو انجوائے کیجیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسے آپ کریے؟ ٹھیک ٹھاک ہے شکر, آپ کیسے؟ اچھا خان صاحب, سب سے پہلے تو یہ بتائیں ہم لوگ کس جگہ پہ کھڑے ہیں؟ یہ پشاور میں کرخانو مارکیٹ ہے, ہول سیل کا مارکیٹ ہے, کراکری وغیرہ کا. ٹھیک ہے, تو آج بتائیں کہ آپ کے پاس کیا کیا ہوتا ہے؟ ہمارے پاس تو ہڈی کا سامان ہے, کھلے ہوئے برتن بھی ملتے ہیں, ڈنر سیٹ بھی ملتے ہیں, ہول سیل ریٹ پر ملتا ہے, دکانداروں کی بھی دیتے ہیں, تو ریٹ ہے مناسب ریٹ پر ملتا ہے. آپ کی ڈلیوری پورے پاکستان میں جاتی ہے؟ پورے پاکستان میں ڈلیوری جاتی ہے, کراچی, لاہور میں, پشاور میں. میں 10-12 آئٹم ہوتے ہیں, یہ کھلے ہوئے برتن ہوتے ہیں جو لوگ اپنی مرضی سے لے سکتا ہے, جو ڈنر سیٹ ہوتے ہیں وہ بھی ہمارے پاس ہوتے ہیں لیکن اس میں اپنی مرضی سے نہیں بنوا سکتے. یہ کھلے ہوئے برتن اس طرح ہے نا, اس میں وہ اپنی مرضی سے چوز کر سکتے ہیں, جو بھی چیز لیتا ہے ہم اسے دیتے ہیں. جہیز وغیرہ کے لیے استعمال کر سکتے ہیں؟ جہیز وغیرہ کے لیے بھی استعمال ہوتے ہیں اور ہر چیز کے لکانے وغیرہ کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. میں چاہ رہا ہوں کہ آپ لوگ ہمیں دکھائیں آپ کی منیمم کتنی, کم سے کم کتنی قیمت ہے جی؟ ہمارے پاس تو سب سے کم قیمت والی یہ بولے روسٹ وغیرہ کے لیے یوز ہوتا ہے, 120 کا ہے فی دانہ. 120, ہاں, ڈبل گلیز ہے, ان میں کرویو سیف ہے, گارنٹی ہے اس کی. ٹھیک ہے, خراب نہیں ہوتا رنگ؟ خراب نہیں ہوتا نا, ڈبر گلیز ہے, پیور گلیز ہے. اس کا جو میٹیریل ہے نا ایرانی میٹیریل ہے, باہر سے آتا ہے. اچھا اچھا, آپ باہر سے آتا ہے, اس کے داغ تو نہیں نکلتے؟ داغ نہیں نکلتا نا, پیور گلیز ہے. اچھا جی, اس کے کتنے پیس مل جائیں گے جی ہمیں کم سے کم؟ یہ ایک پیس 120 کا ہے, مارکیٹ میں لوگ ہم سے لیتے پھر وہ 200-180 تک بیچ دیتا ہے. پھر اس میں یہ کولی ہے دہی کے لیے یوز ہوتا ہے, یہ چی پیس جو ہے نا 500 کا ہے, بڑی والی کولی ہے دہی وغیرہ کے لیے یوز ہوتا ہے. چی پیس 500 کی, چی پیس. اچھا, 6 پیس, یہ چی پیس 500 کی ہے, بڑی والی کولی ہے دہی وغیرہ کے لیے یوز ہوتا ہے. پھر اس میں میرے پاس کوارٹر ہے, یہ سلاد الوا وغیرہ کے لیے یوز ہوتا ہے, یہ چی پیس جو ہے نا 600 کا ہے, اون مائکرو ویو سیف ہے, یہ بھی ڈبل گلیز ہے, یہی میٹیریل لیکن یہ کوارٹر, یہ سلاد وغیرہ کے لیے یوز ہوتا ہے. یہ باہر سے آتا ہے, ایرانی میٹیریل ہے. ہاں, بسکٹ وغیرہ کے لیے اس کی چی پیس 600 کی قیمت ہے. نمکو بھی رکھ سکتے ہیں اس میں؟ رکھ سکتے ہیں, کوئی بھی مسئلہ نہیں ہے. اچھا, پھر اس میں سالن والی پلیٹ آتی ہے, اسے یہ چھوٹی سالن ہے, یہ ایک بندے کے لیے, دو بندوں کے لیے یوز ہوتا ہے. اس کی چی پیس کی قیمت ہے 700 روپیہ. چھ پیس 700 روپیہ, ڈبل گلیز, اون مائکرو ویو سیف ہے. مزید کوئی قیمت کم ہو سکتی ہے یا آپ کا ہول سیل؟ یہ ہول سیل قیمت ہے, یہی پلیٹ آگے لوگ ہم سے لیتے پھر دکاندار 1200-1300 تک بیچ دیتا ہے. ہمارا ہول سیل کام ہے تو کہ مناسب ریٹ ہم بتاتے ہیں. اس سے آگے بڑھے اور کیا دکھائیں؟ اس سے آگے بڑھے یہ سالن والی پلیٹ ہے, یہ چی پیس جو ہے نا 900 کا ہے, اون مائکرو ویو سیف. اس کا میٹیریل جو ہے نا وہ ایرانی ہے. باہر سے رنگ بھی مل جائے گا یا یہی رنگ ملے گا؟ ہم ایک ہی رنگ اس طرح استعمال کرتے کہ پھر لوگ کو دشواری نہیں ہوگی, جو بھی لوگ آرڈر کرتے ہیں ہر وقت ہمارے پاس ملتا ہے وہ ایک ہی رنگ. اچھا, آپ کی ڈلیوری ایڈوانس پیمنٹ ہے یا کیش آن ڈلیوری ہے؟ ڈلیوری جو ہمارے ایزی پیسہ میں اپنا اکاؤنٹ ہے, پہلے ہمیں ایزی پیسہ اکاؤنٹ پر ڈلیوری کریں گے پھر ہم مال بھیجیں گے, جہاں بھی پاکستان میں جہاں بھی وہ بولے ہم دے سے بیچ سکتے ہیں. اور کون سی دکھائیں گے اس میں؟ پھر میرے پاس یہ بڑی والی پلیٹ ہے, یہ چی پیس جو ہے نا یہ 1000 کی ہے, چی پیس, اون مائکرو ویو سیف. یہ چاول والی پلیٹ ہے, یہ آپ کیک وغیرہ کے لیے بھی یوز کر سکتے, فروٹ وغیرہ کے لیے بھی یوز کر سکتے. اگر عام مارکیٹ میں دیکھوں وہاں پہ کیا اس کا ریٹ چل رہے ہیں؟ عام مارکیٹ میں اس کا ریٹ چلتا ہے جو چی پیس ہے نا وہ 2000-2500 ہوتا ہے, اس کا ریٹ چلتا ہے چی پیس کا. ٹھیک ہے, اور آپ کے پاس؟
ایک ہزار کا. ایک ہزار ٹھیک ہے. اور اس سے بڑے کون کیا دکھائیں گے؟ اس سے بڑے پھر میرے پاس ڈونگا ہے, یہ ڈھکن کے ساتھ ہے, اس کا جو ریٹ ہے نا وہ 300 روپیہ ہے. پھر ڈھکن کے بغیر بھی آپ لے سکتے ہیں, ڈھکن کے بغیر اس کا ریٹ ہے 220 روپیہ. میں کہہ رہا ہوں, میں ادھر سے بھی دکھا دوں. یہ کون سی کمپنی کے بنا؟ یہ جی این ایم کمپنی ہے, ڈبل گلیز ہے ان میں کروسے پر. ٹھیک, آپ سے اگر خرید کے کاروبار شروع کرنا چاہ رہے ہیں, کام کر سکتے ہیں اپنا کاروبار؟ کیوں نہیں کر سکتے. اچھا ہاں کر سکتے. ٹھیک, آپ کو لاہور وغیرہ میں مٹیریل جاتا ہے کہ نہیں مال جاتا ہے؟ پشاور پاکستان میں, پورے پاکستان میں آپ جس جگہ بھی بولو ہم دے سکتے ہیں مال, ڈیلیوری کر سکتے ہیں. ٹھیک, آپ مناسب ریٹ پر ڈیلیوری کر سکتے ہیں. ایسے ہی بھیجنا ہے؟ ویسے ہی بھیجنا ہے. ٹھیک, گارنٹی کے ساتھ بھیجیں گے. ٹھیک ہے, پھر اس کے ساتھ یہ ہمارے پاس بڑی والی ڈش ہے, یہ 300 کا ہے ایک پیس. ایک ڈش جو ہے نا بڑی والی ڈش ہے, 300 کا ہے. اچھا, یہ چھوٹی, پھر یہ اس میں چھوٹی ڈش ہے 200 کا ہے. ٹھیک, اسے یہ ریٹ آپ کے فکس ریٹ ہے؟ ریٹ ہمارا فکس مناسب ریٹ ہے, ہم ہول سیل تو کام کرتے ہیں. یہی چیز اگر آپ اور وغیرہ شاپوں میں لیں گے نا, بڑے بڑے شاپوں میں, تو وہ 500-600 تک بیچ دیتا ہے. کم سے کم کتنے پیس چلے جائیں گے آپ کے, کتنے کی ڈیلیوری چلی جائے گی؟ کم سے کم کتنے چیپ پیس کی ڈیلیوری جائیں گی؟ چیپ پیس ایک درجن, چیپ پیس ایک درجن ڈیلیوری جائیں گی. اس کے علاوہ اور کیا دکھائیں گے؟ پھر اس کے علاوہ میرے پاس یہ گر جائیں ٹوٹتے تو نہیں ہیں؟ ٹوٹتے نہیں ہیں. پھر ایک یہ بول ہے, کتنی گارنٹی ہے؟ یہ 220 کا ہے یہ بول, یہ ٹوٹتے نہیں. میں آپ کو ابھی چیک کرتا ہوں, آپ کے سامنے چیک کرتا ہوں. ٹھیک ہے, یہ ٹوٹتا نہیں ہے. یہ دیکھو یہ چاول والی پلیٹ ہے, یہ نہ ٹوٹتا ہے نہ خراب ہوتا ہے, اس کی گارنٹی ہے. اون مائکروویو سے اس کا جو مٹیریل ہے یہ ایرانی ہے, لائف ٹائم گارنٹی ہے اس کی. لائف ٹائم گارنٹی ہے اس کی. زبردست. اچھا جی, اور دکھائیں, اس کے علاوہ اور کیا دکھائیں گے؟ اس میں یہی آئٹم ہے, 10 آئٹم ہے. اچھا, اس کے علاوہ یہ اوپر والا, یہ پھر ڈنر سیٹ ہے, یہ پورا ڈنر سیٹ ہے. اس کے بارے میں تھوڑا سا بتا دیں. یہ ڈنر سیٹ ہے, لوگ جہیز وغیرہ کے لیے لیتے ہیں. یہ 6500 کا قیمت ہے اس کا, مناسب امبوز ہے. کتنے پیس ہوتے ہیں؟ یہ 72 پیس ہوتا ہے, 8 بندوں کا سیٹ ہوتا ہے. اچھا, 72 پیس ہوتے ہیں. اور اس میں کیا کیا ہوتا ہے شامل؟ اس میں 8 چاول والی پلیٹیں ہوتی ہے, 8 سالن والی ہوتی ہے, 8 کوارٹر ہوتی ہے, 2 ڈونگے ہوتی ہے, 2 ڈشیں ہوتی ہیں, 8 بڑی کلی ہوتی ہے, 8 چھوٹی کلی ہوتی ہے. خان صاحب یہ بتائیں, بڑی اعلیٰ یہ پلیٹ آ گئی ہے, میلا مہینہ کیا چیز ہے یہ؟ میلا مہینہ ہے. اس کا مٹیریل جو ہے نا یہ باہر سے آتا ہے, یہ پورا ڈنر سیٹ ہے جہیز وغیرہ کے لیے لوگ لیتے ہیں. باہر سے منگوا کے پھر ادھر مینوفیکچرنگ کرواتے ہیں؟ پھر ادھر مینوفیکچر کرواتے ہیں. مٹیریل باہر سے جو مٹیریل آتے ہیں وہ اچھا ہوتا ہے. یہ 8 بندوں کا ڈنر سیٹ ہے, اس میں 8 چاول والی پلیٹ ہوتی ہے, 8 سالن والی ہوتی ہے, 8 کوارٹر ہوتی ہے, 8 بڑی کولی ہوتی ہے, 8 چھوٹی کولی ہوتی ہے, پورا ڈنر سیٹ ہوتا ہے. 2 ڈونگے 2 ڈش کٹلری کا اپنا سیٹ ہوتا ہے. اس کا قیمت جو ہے نا 6500 ہے. 6500 ٹھیک ہے. پھر یہ بھی ڈنر سیٹ ہے, یہ مختلف ڈیزائن ہے, وہ مختلف ڈیزائن ہے, یہ مختلف ڈیزائن ہے. اس کا جو قیمت ہے نا 7000 ہے. کتنے کے اس میں ڈیزائن؟ یہ بھی 72 پیس ہے. اس میں 4 کلر ہے. 4 کلر, ہاں, ڈیزائن اس سے مختلف ہے, کلر اس میں 4 کلر ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اور یہ دیکھو, یہ ہمارے پاس ہے نا 5800 تک ہے. یہ بھی 72 پیس ہے, 8 بندوں کا سیٹ ہے. اس میں بھی 5-6 کلر ہوتا ہے. یہ میلا مہینے ایچ ڈی والا سیٹ, نہ ٹوٹتا ہے نہ خراب ہوتا ہے. یہ بھی لائف ٹائم گارنٹی ہے. لائف ٹائم گارنٹی ہے. اچھا, اگر کوئی مال میں نے آپ سے خرید لیا, مجھے پسند نہیں آ رہا, میں تبدیل کرنا چاہ رہا ہوں, کر سکتا ہوں؟ تبدیل کر سکتے ہو, کوئی مسئلہ نہیں ہے. اچھا, تبدیل کر سکتے, واپس بھی کر سکتے ہیں؟ واپس بھی کر سکتے ہو, کوئی مسئلہ نہیں. ان کے پیسے واپس ہو جائیں گے؟ ان کے پیسے واپس ہو جائیں گے, کوئی مسئلہ نہیں. چلیں جی خان صاحب, اب آپ نے اپنے وعدے پورے بھی کرنے ہیں. ٹھیک, اور یہ بتائیں تھوڑا, یہ بھی 5800 کے, اس میں بھی 4 کلر ہے. یہ بھی 8 بندوں کا سیٹ ہے, 72 پیس ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اچھا, اس کے علاوہ آپ کے پاس اور کیا کیا ہوتا ہے؟ ہمارے پاس صرف اڈیو والے سامان ہوتا ہے. اچھا, اگر بلٹی وغیرہ لگتی ہے, کوئی پیس ٹوٹ جاتا ہے, خراب ہو جاتا ہے, اس کی پھر وہ ہم چینج کر دیتے ہیں, ڈنر سیٹ میں چینج کر دیتے ہیں. اچھا, اگر کوئی پیس ان سے گر کے ٹوٹ گئے, ان میں سے جتنے بھی لے لیتے ہیں, تو واپس تبدیل ہو جائے گا؟ مطلب تبدیل ہو جائے گا, کوئی مسئلہ نہیں ہے, تبدیل. اچھا, یہ بتا دیں مجھے, یہ بھی آپ نے رکھا ہوگا, بڑا اسپیشل, یہ کون؟ یہ بھی ڈنر سیٹ ہے. یہ میرے پاس ہے نا 7000 کا ہے. اس میں 5 کلر ہے, 8 بندوں کا سیٹ ہے, 72 پیس ہے. یہ بھی ڈنر سیٹ ہے, جہیز وغیرہ کے لیے لوگ لیتے ہیں, شادی وغیرہ کے لیے. چلے خان صاحب, اب آپ سے بات کر کے بہت اچھا لگا. اب کوئی بھی ہمارا بھائی آپ سے کانٹیکٹ کرتا ہے, کیونکہ ہمیں دیکھنے والے آل اوور پاکستان سے نہیں بلکہ پوری دنیا سے ہیں. اب تو ماشاء اللہ باہر کے کنٹری میں جتنے لوگ بیٹھے ہیں وہ ہمیں دیکھتے ہیں. تو آج ناظرین ان کے آپ کے لیے اسپیشل ریویو کروایا جا رہا ہے کارخانوں بازار پشاور سے, کیونکہ مجھے فرمائش کی جا رہی تھی. آج ہم لوگ یہاں پہ آئے ہیں, آج یہ بڑی مجھے خاص چیز نظر آئی, مجھے لگتا تھا کہ آپ کو دکھانی چاہیے, تو ہم نے اس کا ریویو کروایا. مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. چینل کو لائک شیئر سبسکرائب جو بھی ہوتا ہے وہ سارا کچھ کر دیں. مجھے دیجیے کارخانوں بازار پشاور سے اجازت. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.